بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ویورس، آج ہم اس ویڈیو میں لکھ رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت گرلس پارٹی ویئر. اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے تقریباً 5 سے 10-15 سال تک کی بچوں کی پارٹی ڈریسز ہیں. بہت ہی زیادہ اسٹائلش ہیں، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں. موسٹلی آپ کو اس میں لیس ڈریس ملیں گی دیکھنے کے لیے. تو ویورس، اس میں الگ الگ سٹائل کے ڈریسز آپ کو دکھائے گئے ہیں، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں. اور خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بہت ہی کمفرٹیبل بھی ہیں اور بہت سمپل بھی ہیں. تو ہماری جو سٹیچنگ کرنے والی وومنس ہیں ان کے لیے بہت زبردست آئیڈیاز ہیں. اس طرح کی ڈیزائننگ جو ہے، جو بھی ہماری سٹیچنگ کرنے والی وومنس ہیں، اس طرح کے ڈریسز اپنی بچیوں کے گھر میں ہی تیار کر سکتی ہیں. بہت زیادہ سمپل ہیں. یہ دیکھیں ویورس، اسٹار والی نیٹ ہے بلیک کلر میں، اور اس کی نیچے لائننگ جو ہے لائٹ اسکن کلر کی لگی ہوئی ہے. تو ایک بڑی ڈفرینٹ سی لک بھی آ رہی ہے اور بہت اچھا بھی لگ رہا ہے. اور اسی طرح سے کچھ ڈریسز جو ہیں اس میں آپ کو جمپ سوٹ بھی ملیں گے بچوں کے، کچھ سمپل سمپل سے فراکس ہیں جن پر لیس کی ہلکی سی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے. اس کے علاوہ آپ کو یہ دیکھیں ویورس، بالکل اسکیٹر اسٹائل میں بنا ہوا ڈریس ہے. اور یہ دیکھیں یہ جمپ سوٹ ہے، بالکل ہی سمپل سا ہے اور بہت ہی پیارا ہے. ویورس، آپ ایک بات کا دھیان رکھیں کہ جتنے بھی ڈریسز میں نے آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں دکھائے ہیں بہت ہی سمپل ہیں. جتنے زیادہ سمپل ہیں اتنے ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو پلیز آپ ویڈیو کو لائک کیجیے گا. مزید بہت اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. اور اس طرح کی جو ڈریسز ہیں اگر آپ کو اچھے لگتے ہیں تو آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا. ہو سکے تو آپ اپنے کڈس ٹیلر سے بھی اسٹچ کروا سکتے ہیں. چھوٹی بچیوں کے لیے بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائن ہیں، لیس میں ہیں موسٹلی. یہ دیکھیں فلورل میں سمپل سا فراک ہے، ہائی لو اسٹائل میں بنا ہوا ہے اور بہت اچھا لگ رہا ہے. اور یہ دیکھیں بس آف شولڈر آگے سے اوپن اسٹائل ہے. آف شولڈر کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے آج کل اور اچھے بھی لگتے ہیں بہت زیادہ. تو اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو آف شولڈر ڈریسز بھی دکھائے گئے ہیں. تو ویڈیو کو آپ اینڈ تک دیکھتے رہیے، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پیارے اسٹائل ڈیزائن ملیں گے دیکھنے کے لیے. اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں ڈریسز، ہر طرح کے ڈریسز آپ کو ہمارے چینل پر ملیں گے دیکھنے کے لیے. کرتی اسٹائل میں، ڈریس اسٹائل میں، فراک اسٹائل میں، لانگ فراک، شارٹ فراک اور امبرائڈری ڈریس، اور بھی بہت کچھ ہے جو آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. ویورز، یہ دیکھیں سمپل سا لیس فراک ہے بلیک پائپنگ کے ساتھ، بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت پیارا سا یہ اسٹائل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں ویورز کہ یہ ڈریسز جو ہیں بچوں کو کس طریقے سے کیری کروائے ہوئے ہیں. بچوں نے بہت ہی پیارے طریقے سے کیری کیے ہوئے ہیں. اور یہ کیری کرنے کا سٹائل بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈریسز جو ہیں بچوں کو کس کس طریقے سے کیری کروائے جاتے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی ویڈیو. موسٹلی ڈریسز جو ہیں نیٹ فیبرک پہ بنے ہوئے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں جن میں ہلکی ہلکی نیٹ کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے، جیسے کہ یہ سلیو آپ دیکھ رہے ہیں. اس ڈریس میں بھی آپ دیکھیں سمپل سا ڈریس ہے اور سلیو جو ہیں لیس فیبرک کی لگی ہوئی ہیں. تو ایک بڑی اچھی سی پیاری سی لک آ رہی ہے اس سے بھی. تو ویورز، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی کچھ بہت اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.